अस्सलाम वालेकुम जी। इशू बहुत सारे हैं लेकिन आज इस इशू के ऊपर बात करनी है हमने। आज बहुत अहम दिन है, इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी की सालगिरह है। नियाज़ी साहब जो हैं पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के रिकॉर्ड के मुताबिक 71 साल के हो गए हैं 5 अक्टूबर को, और हमारी दुआ है और हम उन्हें सालगिरह की विश करते हैं। अल्लाह ताला जो है उन्हें ऐसी हज़ारों ईदें देखना कबूल करे, ठीक है, और ऐसी हज़ारों ईदें देखना कबूल करे। इसके ऊपर बात यही आदत जो है, यही जो है इन्हीं अल्फाज के अंदर हमने सोशल मीडिया पे लगा दी, तो कोई ये मानने को तैयार ही नहीं है कि हमने उन्हें दुआ दी है। लोगों का ख्याल है कि हम उनके इसी तरह जेल में रहने की तमन्ना कर रहे हैं। मैं पाया इस तरह की कोई नीयत नहीं मेरी, मैं बदनीयत आदमी नहीं हूँ, लेकिन बहरहाल अब क्या करें, अबलागियात का ये सितम है कि फरजाना साहिबा जो हैं, जो कि ब्यूरो चीफ़ हैं आज की पेशावर की, और मेरी बड़ी फेवरेट जर्नलिस्ट हैं, बहुत प्रोफेशनल जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने भी थल्ले आ गए क्या, ठीक है, इन्हीं जज्बात का इजहार किया कि आप उन्हें इसका मतलब है वहीं पे रखना चाहते हैं। तो नहीं बहन, मैं नहीं है, ऐसा नहीं। बहरहाल अब मैं क्या करूं, अगर सब लोग यही समझ रहे हैं तो, लेकिन बहरहाल उनको मुबारक हो। आज मैं बहुत खुश हूं जी, जब आप जो हैं वो किसी मज़लूम के लिए आवाज़ उठाएं और उसकी सुनी जाए और उसके मुसीबतों में कमी वाक़या हो जाए, तो अपना मुझे तो यहाँ पे खुशी होती है। गुज़िश्ता दिनों 2 बच्चे जो थे वो गिरफ़्तार किए गए, उठाए गए, अगवा किए गए जहानिया से। हमने उनके लिए अपने इस व्लॉग के अंदर 2 दफ़ा आवाज़ बुलंद की। उस आवाज़ को ऑनर किया गया, मैं समझता हूँ। वो रिहा हो के घर को पहुँच गए हैं, और ज़ाहिर है कि उन बच्चों से भी यही गुजारिश है कि जिस तरह की सरगर्मियों के हवाले से आपको ले जाया गया था, आप उससे फौरी तौर पे बाज आ जाइए, ठीक है। या कोई गलत फहमी थी तो वो गलत फहमी यकीनन दूर हुई है, तो आप वहाँ से वापस आए हैं। बहरहाल जी, उनको आज़ादी और रिहाई मुबारक हो, ठीक है, तो खुशी होती है, ज़ाहिर है। लेकिन मौजू आज के ये नहीं है, ना इमरान ख़ान की सालगिरह है, ना उन बच्चों की वापसी है। मौजू ये है कि आज 2 तरह की स्टोरीज़ मार्केट के अंदर छोड़ी गई हैं, और वो दोनों रिलेट करती हैं जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब के दौरा लंदन के बारे में। और शाहिद खाकान अब्बासी साहब जो हैं अपनी फरमाइश पे नवाज शरीफ साहब के पास गए हैं। 2 मुख्तलिफ़ तरह की इतलात हैं। एक तो ये है कि उनको भेजा है जनाब कमर जावेद बाजवा साहब ने नवाज शरीफ को पैगाम दे के, और वही कमर जावेद बाजवा जिनका कल मैतला साहब ने तज़किरा फरमाया था, और उसके मैतला साहब ने उनका जो इंटरव्यू था उसमें से ये वाला हिस्सा दे के तो बाहर निकाला था, उसके ऊपर व्लॉग भी किया, आप मुलाहिज़ा कर सकते हैं। उनका मंगल के रोज़ का व्लॉग मुलाहिज़ा कर सकते हैं। उन्होंने ये कहा था कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो अगर मेरे ऊपर तनकीद इसी तरह जारी रखेंगे तो फ़ौज के अंदर जो उनकी हमायत है अफसरों में वो कम होती जाएगी, और जब उनकी हमायत कम होगी तो फिर जो है वो अल्लाह आपका भला करे, फिर उनके साथ वो भी सलूक हो सकता है। अब जो एक पार्टी है वो ये इतला दे रही है कि शाहिद खाकान अब्बासी साहब ये पैगाम लेके गए हैं कि अगर आपने मेरे बारे में कोई मज़ीद गुफ्तगू की तो आपको जहाज़ से उतरने नहीं दिया जाएगा, और आपको जो है वो जहाज़ में से ही गिरफ़्तार करके सीधा जेल ले जा के पकड़ के अंदर टाक देंगे, ठीक है, और हम देखेंगे कि आप कैसे जलसे से खिताब करते हैं या इलेक्शन कैंपेन चलाते हैं। अच्छा, दूसरा जो है, अच्छा यही बात तकरीबन पीटीआई के बेशतर यूट्यूबर्स कह रहे हैं, लेकिन हमारे अज़ीज़ मुमताज़ भट्टी साहब भी ये बात इस तरह नहीं कह रहे, लेकिन उसका नुक्ता नज़र यही है कि जनाब नवाज शरीफ साहब वापस आएंगे तो वो सीधा जेल जाएंगे, ठीक है। तो एक ये बात है। अब उसको नया रंग दिया गया है कि जनाब कमर जावेद बाजवा साहब ने ये पैगाम दे के शाहिद खाकान अब्बासी साहब को भेजा। अच्छा, शाहिद खाकान अब्बासी साहब की कमर जावेद बाजवा साहब के साथ बड़ी अंडरस्टैंडिंग है। जब ये पिछले नवंबर में तौसी का मसला दरपेश हुआ था तो शाहिद खाकान अब्बासी साहब उस वक्त नवाज शरीफ साहब से जाके मिले थे। हमारे ज़राए ने हमें बताया कि शाहिद खाकान अब्बासी साहब के बकौल उन्होंने नवाज शरीफ को
قمر جاوید باجوہ کی نوکری میں 6 ماہ کی توسیع کے لیے قائل کر لیا تھا۔ وہ جب واپس آئے شاہد صاحب تو انہوں نے اپنے قریبی کچھ جرنلسٹوں کو یہ بات انٹیمیٹ بھی کی اور اپنی فیملی میں بھی بتائی، اور جو پولیٹکس میں ان کے ایسوسیٹس ہیں ان سے یہ بات بھی شیئر کی گئی کہ میاں صاحب جو ہیں وہ 6 ماہ کی ایکسٹینشن کے اوپر مان گئے ہیں۔ لیکن بعد میں حافظ سید جنرل عاصم منیر شاہ صاحب جو ہیں وہ نکل آئے اس میں سے، تو اس منظرنامے میں کہا یہ جاتا ہے کہ شاہد خاقان عباسی صاحب کی جو ساری ناراضگی ہے اس کا آغاز وہاں سے ہوا جب عاصم منیر صاحب چیف بن گئے، اور شاہد خاقان عباسی صاحب کا خیال ہے یا ان کو غلط فہمی ہے یا ان کا دعویٰ ہے کہ ان کے ساتھ ہینڈ ہو گیا، میاں صاحب نے ان کے ساتھ ہینڈ کیا۔ تو اس کے بعد سے پھر دیکھیں وہ بوندلے پھر رہے ہیں، ان کو پتہ نہیں ہے کہ انہوں نے پارٹی میں اندر رہ کے کیا کرنا ہے اور باہر رہ کے کیا کرنا۔ 15 ماہ کی حکومت کے اندر انہوں نے چاچو کی حکومت کی عملی طور پہ اپوزیشن ہی کی، کچھ عرصہ تک وہ چپ رہے، لیکن پھر انہیں مفتاح اسماعیل صاحب کی شکل کے اندر سپورٹ مل گئی، اور پھر جناب ادھر سے وہ بھی پارٹی سے نکال دیے گئے مصطفیٰ نواز کھوکھر۔ تو یہ تینوں جو تھے یہ گورننس کے ایشو کے اوپر بات کرتے تھے۔ اب ظاہر ہے گورننس کمزور ہے اور پی ایم ایل این کی بھی کمزور رہی، 15-16 ماہ جو ان کی حکومت رہی ان کی گورننس بہت ویک رہی، کمپرومائزڈ رہی۔ تو جب یہ گورننس کے اوپر سوالات اٹھاتے تھے تو مسلم لیگ، پیپلز پارٹی اور دوسری پارٹیاں سمجھتی تھی کہ جیسے ان کے اوپر تنقید ہو رہی، اور وہ انڈائریکٹلی ان کے اوپر تنقید لگتی تھی۔ اور جب یوتھیا میڈیا جو ہے، یوتھیا مجہول القوم الجاہلیہ للعقل المحدود، وہ اس کے اوپر خوشی سے تالیاں بجاتے تو پٹواریوں کو اور غصہ چڑھتا، تو یوں یہ جو ہیں وہ پارٹی کے مرکزی قیادت سے دور ہوتے گئے۔ پھر انہوں نے پارٹی کے چیف آرگنائزر کے عہدے سے بھی استعفیٰ دے دیا، اور ان کا استعفیٰ قبول بھی کر لیا گیا، اور استعفیٰ قبول کرتے ہی جناب مریم نواز شریف صاحبہ کو اس عہدے کے اوپر متمکن کر دیا گیا۔ ان کو جھوٹے منہ بھی نہیں کہا گیا کہ نہیں آپ استعفیٰ واپس لیں۔ اب یہ ایشو بھی وہاں پہ ڈسکس ہوا ہے، جو دوسرے یہ تو ایک ذریعے سے ہمیں یہاں سے یہ بتایا گیا پاکستان کے اندر سے، وہاں سے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ یہ ایشو ڈسکس ہوا، انہوں نے شکوے اور شکایات کی لمبی لائن لگائی، تو آگے سے جواب آیا کہ آپ کو میں نے اپوائنٹ کیا تھا نا، تو آپ نے اس عہدے سے استعفیٰ دیتے وقت مجھے اس قابل سمجھا کہ میرے سے آپ تبادلہ خیال کریں، ٹھیک ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب نے شٹ اپ کال دی، میرا نہیں خیال وہ شٹ اپ کال دینے والے آدمی ہیں، وہ شکوہ شکایت کرنے والے آدمی ہیں، صلح صفائی کے ساتھ ہی بڑے مہذب اور تمیزدار انداز کے ساتھ، اور یہ شکوے کا سٹائل ہی لگتا ہے کہ آپ کو میں نے تقرر کیا تھا نا، تو آپ نے استعفیٰ دیا، تو استعفیٰ دینے سے پہلے مجھے آپ اعتماد میں لے لیتے، مجھے پوچھ ہی لیتے، ٹھیک ہے۔ ہو سکتا ہے میں آپ کا استعفیٰ قبول نہ کرتا اور آپ کو کہتا کہ آپ بتائیے آپ کے کیا گریوانسز ہیں، ہم وہ گریوانسز دور کرتے ہیں اور پارٹی کی تنظیم سازی کریں۔ لیکن بہرحال یہ بتایا گیا ہمیں ذرائع کے حوالے سے۔ پھر انہوں نے وہاں پہ جو ہے وہ اور بھی بہت ساری باتیں کی ہیں، لیکن جو باتیں انہوں نے کہیں ان کو ترکی بترکی جواب ملا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ اب پارٹی میں ان کے لیے کوئی جگہ نہیں، اور بھی بہت ساری باتیں کہیں، لیکن میاں صاحب نے اس کا بھرپور جواب دیا آگے سے، جس کا ان کے پاس کوئی نہیں تھا، کیا کہنا چاہیے اس کو، جس کا ان کے پاس کوئی بہانہ نہیں تھا یا کوئی کاؤنٹر رپلائی نہیں تھا۔ پھر انہوں نے میاں صاحب سے اجازت چاہی اور مشورہ کیا کہ جی میں جو ہے نئے سرے سے سیاست کرنا چاہ رہا ہوں، تو انہیں بتایا گیا کہ جناب کسی پرانی پارٹی میں ہی جائیے گا، نئی پارٹی تو اسٹیبلش ہوتے ہوتے بھی اگلا الیکشن تو آپ کا گیا، تو کسی پرانی پارٹی میں چلے جائیں، ہمیں تو آپ اگر چھوڑنا ہے تو کسی پرانی پارٹی میں چلے جائیں اور جو یہ سارا کام کر لیں۔ تو یہ ہوا ہے جی۔ خبر بڑی اہم ہے اس حوالے سے کہ شاہد خاقان عباسی صاحب جو ہیں وہ پی ایم ایل این کے اندر اپنا کردار نہیں دیکھ پا رہے، ذرائع کے حوالے سے سب کچھ چلا ہے۔ میرا خیال ہے کہ شاید ایسا نہیں ہے، شاہد خاقان عباسی صاحب جو ہے وہ اپنی اوریجنل کانسٹیچوئنسی جو ہے وہ کھو چکے ہوئے ہیں، وہ ایک گھٹیا قسم کے پی ٹی آئی کے کردار سے ہار گئے تھے، تو پھر انہیں لاہور سے جتوانا پڑا تھا۔ اب بھی شاید وہ یہی فرمائش لے کے گئے کہ اتھو تو میں پھر بھی ہار جانا ہے اپنے ابے والی کانسٹیچوئنسی کے اندر سے،
تو یہاں پہ جو ہے وہ آپ مجھے میرا دھیان رکھیے گا. میری یہ رائے ہے یا میری یہ ازمپشن ہے, ہو سکتا ہے میری ازمپشن غلط ہو. بہرحال آئندہ کچھ ہی دنوں میں پتہ چل جائے گا. ان کی طرف سے اناؤنسمنٹ لندن سے آتی ہے یا وہ یہاں پہ آ کے پریس کانفرنس کر کے کرتے ہیں یا وہ اسی تنخواہ پہ کام کرتے ہیں. یہ اگلے 24 یا 48 گھنٹے میں واضح ہو جائے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.